كلام فرماش سعودي عرباش ملیر احمد بکرانی فائز محمد بکرانی عبدال عطاولا بکرانی عبدال مجید بکرانی عبدال حلیم بکرانی ایک کلام سلیمان خان بکرانی سار تنگوانی اچھ امام دین بکرانی پردیسی حال مکایا ویا ہمارے یوٹیوب چینل تنگوانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے منا تیار خوش تھو کھنا برباد کھنا تھو نیتو سو چل رہا ہم ان کا تیار بریاد خوش تھو كنا برباد كلا تو نتو سوچا رہا ہم انگا تیا ہو فریاد خشن تو روزی اے جنجال سعودی آئے اوکھائیں کٹگ سے سن سال سعودی آئے اوکھائیں پردیسی اے حال دبئی آئے اوکھائیں کٹگ سے سن سال پردیس آئے اوکھائیں I'm gonna make you mine.